बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुदस्सिर अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एमए करंट अफेयर्स। सो फ्रेंड्स, एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूं, जो कि इस बार चैट जीपीटी के हवाले से। तो बढ़ते हैं टॉपिक की जानिब बगैर किसी इंतज़ार के। और टॉपिक के हवाले से मैं सबसे पहले ये कहना चाहूँगा कि चैट जीपीटी एक बहुत बड़ा रिवॉल्यूशन लेके आया है हमारी ज़िंदगियों में। और क्यों ना लाए, इसकी यूटिलिटीज़ ही कुछ ऐसी हैं जो कि इंसानी दिमाग सुनकर ही दंग रह जाए। और इससे पहले हमने कभी ऐसा किसी भी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के बारे में ना देखा और ना ही सुना था। तो साथ ही मैं ये भी बताता चलूँ कि इसने जिस तरह से कॉम्पीट किया है दीगर टेक्नोलॉजिकल मैकेनिज़म्स को, मैं उनका नाम नहीं लूँगा कि इसने किस किस को बीट किया, लेकिन ये मैं ज़रूर कहूँगा कि इसने अपने यूज़र्स की जो तादाद है वो बहुत ही कम वक्त में बाकियों से हासिल की। यानी कि इसने अपने 1 मिलियन यूज़र्स जो हैं वो बाकी यानी सोशल मीडिया मैकेनिज़म से भी और दीगर टेक्नोलॉजिकल मैकेनिज़म से भी बहुत ज़्यादा जल्दी और यानी कि कम अरसे में हासिल किए। अच्छा, दूसरा मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये चैट जीपीटी है क्या। ये बेसिकली, ये सब तो आप लोगों ने सुना ही होगा कि एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड मैकेनिज़्म है। तो ये मतलब आखिर क्या करता है और किस तरह से करता है, इसका स्कोप कितना वाइडर है, ये बेसिकली है क्या, ये किस तरह से क्या क्या चीज़ें कर लेता है, वो आज मैं सारा आपको इस वीडियो में ज़िक्र करने लगा हूँ। तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि असल में बात ये है कि जैसा कि इसके नाम से ज़ाहिर है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अच्छा, इंटेलिजेंस जो है वो हमारे माइंड में भी जाहिर सी बात है कि हुआ करती है, लेकिन अगर आप गौर करें तो जितने भी आज तक ब्रिलियंट स्टूडेंट्स हैं, इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स हैं, जो अपनी मार्क्स भी बहुत ज़्यादा लेते हैं अपने ड्यूरिंग देयर एकेडमिक कैरियर, लेकिन कोई भी जो है मतलब इतना दावा नहीं कर सकता कि वो आज तक दुनिया का जितना भी डेटा है, जितनी भी किताबें हैं, जिस फील्ड की हैं, वो सब अपने दिमाग में फीड कर ले। ऐसा हमने कोई इंसान नहीं देखा होगा। कोई भी जनरल नॉलेज वाला, यानी बहुत ज़्यादा जनरल नॉलेज रखने वाला, बहुत ज़्यादा रिलीजियस नॉलेज रखने वाला, बहुत ज़्यादा स्पोर्ट्स की नॉलेज रखने वाला, बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स की नॉलेज रखने वाला, बहुत ज़्यादा यानी किसी भी शोबा है ज़िंदगी की नॉलेज रखने वाला बंदा आज तक हमने नहीं देखा। ये बात से आप लोग भी अच्छी तरह वाकिफ़ ही होंगे, भले कोई कितना ही जीनियस क्यों ना हो। कोई भी यानी जैसे कि हम कहते हैं कि अक्ले कुल कोई नहीं है, तो अक्ले कुल तो खैर ये एआई भी नहीं है, लेकिन ये है कि एक यानी आप तसव्वुर करें ना कि दुनिया में आज तक कितना डेटा है, कितना बुक्स में है, कितना मतलब डेटा ही डेटा है, चाहे वो पिक्टोरियल डेटा हो, चाहे वो वीडियो बेस्ड डेटा। अब तो जैसे कि ये पिछले 2 दिहाइयों से हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया की वजह से, वीडियो प्लेटफॉर्म्स की वजह से वीडियो का डेटा भी बहुत मैसिव मकदार में बनता ही चला जा रहा है। और उससे पहले भी जो मूवीज़, ड्रामाज एंड लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ प्रोग्राम्स, इवेंट्स, मतलब दुनिया में डेटा की तो कोई लिमिट नहीं है ना। तो वो सारा डेटा जो है, वो सारे का सारा डेटा जो है वो इस चैट जीपीटी के अंदर डाल दिया गया है। हाँ, कोई उसकी लिमिटेशन है कि 2021 के किसी महीने तक का जो डेटा है वो उन्होंने डाला है, लेकिन उस वक्त तक का सारा डाला है। तो बहुत ही मिनिमम चांस है कि कोई बहुत ही माइनर सा चांस है कि कोई डेटा उनसे मिस हुआ हो, लेकिन ये कि उन्होंने अपने तौर से तो सारे का सारा डाल दिया है। अब कंट्री वाइड भी अगर हम देखें, बल्कि कंट्री वाइज अगर हम देखें कि खाली कंट्री वाइड पाकिस्तान का ही नहीं बल्कि ओवरऑल जितनी भी कंट्रीज़ हैं उनके हिसाब से देखें कि दुनिया में कंट्री वाइज भी डेटा जो है कितना ज़्यादा वेरी करता है कल्चरली, और मतलब वहाँ के जो भी उनके मीडिया रिलेटेड मामलात हैं, हर कंट्री का जितना भी वो यानी ये पढ़ाई से रिलेटेड मामलात हैं, वहाँ के यूनिवर्सिटीज़ से रिलेटेड मामलात हैं, वहाँ के कोई भी यानी आप कह लें कि कंटेंट से रिलेटेड जो कंट्री वाइज भी मामलात वेरी हो सकते हैं कल्चरली भी और डिफरेंट एस्पेक्ट से, वो सारे डेटा इसमें डाल दिए गए। मतलब इसमें आपको खाली पाकिस्तान की अच्छी जगहें, जो पाकिस्तान की जो यानी टूरिज़म के प्लेसेस हैं, खाली उन्हीं की नहीं, इसमें आपको दुनिया के जितने और भी कंट्रीज़ के टूरिज़म के प्लेसेस हैं उसकी भी इंफॉर्मेशन मिलेगी। पाकिस्तान के
क्लॉथिंग की इंफॉर्मेशन मिलेगी तो बाकी दुनिया की क्लॉथिंग की भी इंफॉर्मेशन मिलेगी। मतलब मैं बस क्या बोलूं कि बहुत कुछ आप लोग समझ रहे हैं। अब शायद कि आप लोगों को कुछ अंदाजा हो रहा हो। और एक बात मैं और भी कहूं कि जितना हैरान हम चैट जीपीटी के आने से हुए हैं ना, कि मतलब हम हैरान हो रहे हैं कि ये सब कैसे इसने, मतलब हर चीज़ इसमें कैसे समा गई और कैसे ये एनालाइज कर रहा है। तो हैरान किस चीज़ पे होना चाहिए वो मैं आपको बाद में बताता हूँ, लेकिन एक और चीज़ पे भी हैरान होना चाहिए जिस पे कि हम नहीं होते। वो ये है कि मकसद के जब सीडीज़ आई, फ्लॉपी आई, सीडी आई, फिर यूएसबीज आई, फिर मेमोरी कार्ड्स और सो ऑन एंड सो फोर्थ, ये जब चीज़ें आई तो हैरान तो हमें इस पे भी होना चाहिए था ना, कि कैसे एक छोटी सी चिप जो है इतना, अगर आप मिसाल के तौर पे कोई 10,000 वट के पेजेस हैं, उसकी कोई फाइल है, तो वो अगर मेमोरी कार्ड सेव कर रहा है तो उस पर भी तो हमें हैरान होना चाहिए था ना। लेकिन तब हम इतना हैरान नहीं हुए जितना कि हम चैट जीपीटी के आने से हैरान हो गए। चैट जीपीटी के आने से हैरान होना बनता तो है, वो कैसे बनता है वो मैं आपको अभी आगे बताता हूँ, लेकिन मैं अभी उस हैरानी का जिक्र कर रहा हूँ जो कि हमने नहीं की, और वो ये थी मेमोरी कार्ड्स और जितने भी मेमोरी मैकेनिज़म्स हैं, यूएसबीज हैं, व्हाट्सएवर, तो इन पे भी तो हमें हैरान होना चाहिए था ना कि कैसे एक चिप जो है वो यानी चिप वगैरह है, यानी मेमोरी कार्ड्स, वो भी तो एक इंसानी दिमाग जैसा काम कर रहे थे कि वो अपने अंदर डेटा को सेव कर रहे थे। लेकिन वहाँ पे जो डेटा सेव हो रहा था, क्या आज तक किसी मेमोरी कार्ड में भी जितना डेटा सेव, क्या आज तक किसी इंसान के इंडिविजुअल दिमाग में भी उतना डेटा सेव हुआ है? नहीं हुआ है। यानी एक इंडिविजुअल को भी छोड़ें, आप थाउजेंड्स ऑफ इंडिविजुअल्स के भी दिमाग में बात कर लें कि उनके वो डेटा जो एक मेमोरी कार्ड में आ सकता है, एक अच्छे हैंडसम अमाउंट ऑफ जीबी के, क्या लेंगे 512 जीबी के मेमोरी कार्ड में जितना डेटा आ सकता है, वो क्या थाउजेंड्स ऑफ पीपल के दिमाग में आ सकता है? नहीं। तो हैरान तो हमें तब भी होना चाहिए था, लेकिन तब हम नहीं हुए। हैरान अब हम हो रहे हैं चैट जीपीटी पे। तो अब मैं बताता हूँ कि इस पे हैरान होना किस तरह से बनता है। तो वो ऐसे बनता है कि एक तो ये है कि ना, मतलब जितनी भी नॉलेज है वो सारी इसके पास आ गई है, इसकी मेमोरी में है। अब क्या जो हैरान होने की बात है वो ये है कि ये उस यानी अपनी मेमोरी के अंदर जो इसकी एक्यूमुलेट करी हुई नॉलेज है, उसको ये एनालाइज भी जो है वो मतलब कर तो इंसानों की तरह रहा है, लेकिन जो डिफरेंशिएटिंग हैरत करने का फैक्टर है वो ये है कि इतने लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ डेटा को भी जो है ये किस तरह से जो है मतलब एनालाइज कर रहा है एक ही टाइम में, अपने एंटायर डेटा को ये मतलब इवेल्युएट करता है, उसके थ्रू प्रोसेसिंग करता है, डिसीजन मेकिंग करता है और फिर आउटपुट दे देता है। तो ये एक इसका डिफरेंशिएटिंग फैक्टर है, क्योंकि एक इंसान भी, एक सिंगल इंडिविजुअल भी जब अपने दिमाग में जितनी भी उसकी मेमोरी में चीज़ें होती हैं, उसको जब वो एनालाइज करने पे आता है, तो आई डोंट थिंक सो कि वो एक ही वक्त में पूरे अपने दिमाग की एंटायर नॉलेज को यूज़ करते हुए कोई डिसीजन ले, कोई आउटपुट दे। ऐसा नहीं होता ना। लेकिन चैट जीपीटी की यही खूबी है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की यही खूबी है कि वो अपना ह्यूज, आप ज़रा गौर कीजिएगा, मैं जो इतना ज़्यादा ह्यूज वर्ड पे, या अब मैं मैसिव वर्ड पे भी एम्फेसाइज करूँगा कि ह्यूज एंड मैसिव डेटा को वो मतलब किस तरह से जो है, पहले तो ये कि वो उसकी मेमोरी में, अच्छा मेमोरी पे होने पे अब तो हैरत करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब तो मेमोरी कार्ड्स और यूएसबीज देखे हुए तो हमें मतलब 2 डेकेड्स हो चुके हैं। तो मेमोराइज जो वो कर लेता है चैट जीपीटी, इस पे तो हैरत नहीं बनती अब आज की तारीख में। पहले बनती थी मेमोरी कार्ड्स और यूएसबीज के ज़माने में, लेकिन अब नहीं बनती। लेकिन हैरत जो फिर बनती है वो किस बात पे बनती है? वो इस बात पे बनती है कि ये उस सारे डेटा को एनालाइज भी जो है वो इंसानों की तरह करता है, बट नॉट इन अकॉर्डेंस विद देयर क्वांटिटी। मतलब क्वांटिटी वाइज तो कोई इंसान इतना डेटा नहीं कर सकता एनालाइज, लेकिन इंसान जो क्वालिटी वाइज के यूं समझ लें आपके, इंसान जो है किसी लेट सपोज के कोई आर्टिकल है, आप उसकी समरी
بنانا چاہ رہے ہیں ایز اے ہیومن بینگ آپ بنا لیں گے, ٹھیک ہے نا. کوئی ٹاپک دیا ہے اس پہ آپ کو کہا جائے کہ اتنی لائنیں لکھ دیں, آپ لکھ دیں گے. لیکن آپ ایک وقت میں جب آپ وہ آرٹیکل یا وہ ٹاپک آپ لکھ رہے ہوں گے تو اس وقت جو سوچیں گے آپ وہ ایک لمیٹڈ نالج ہوگی. لیکن جب چیٹ جی پی ٹی کو یہ آرڈر دیا جاتا ہے کہ وہ کوئی آرٹیکل لکھے, وہ کسی ٹاپک پہ کوئی کچھ لائنز لکھے, کوئی پیراز لکھے, تو وہ اپنی انٹائر نالج جو ہے جو اس کی میموری میں فیڈ ہے وہ اس کو یوز بھی کرتا ہے اور پھر اس کو بالکل انسانوں کی طرح سے مطلب پیرا وائز اور یعنی جو بھی اس کو پیرا یا سینٹینسز لکھنے کو دیے گئے ہوتے ہیں وہ آؤٹ پٹ جنریٹ کرتا ہے. یہ اس کی خوبی ہے. اور اب میں مزید کچھ باتیں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ چیٹ جی پی ٹی جو ہے یہ ایک اے آئی بیسڈ میکینزم تو ہے ہی, لیکن یہ آپ نہ سمجھیں کہ یہ کوئی پہلا میکینزم ہے. ایسے بہت سارے لاٹس اینڈ لاٹس آف ادر میکینزمس اے آئی جو کہ اے آئی بیسڈ تھے وہ ڈفرینٹ فیلڈز, ڈفرینٹ طرح کے کام جو ہیں آلریڈی پرفارم کر رہے تھے, ڈفرینٹ انڈسٹریز کو جو ہے سمجھ لیں کہ آپ سرف کر رہے تھے. لیکن چیٹ جی پی ٹی پہلی دفعہ ایک ایسی امبریلا آئی ہے جس میں کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے جو ڈفرینٹ لیولس آف ورکس ہیں, ڈفرینٹ فیلڈ کے ڈفرینٹ ٹائپ کے جو ورکس ہیں وہ سارے کے سارے جو ہیں انڈر ون امبریلا اور یو کین سے انڈر ون روف اس کے نیچے آ گئے. تو اس لیے چیٹ جی پی ٹی کو ایک برسٹ مل گیا اور وہ بڑا رائٹ فلی ملا ڈیفینیٹلی وہ برسٹ. دوسرے میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ چیٹ جی پی ٹی کی جو ایک اور بڑی یعنی سمجھ لیں کہ آپ خوبی ہے, اور چیٹ جی پی ٹی کی کیا بلکہ اوور آل اے آئی بیس تمام میکینزمس کی ایک خوبی ہے کہ مطلب ان کو انسان نے سمجھ لیں کہ ایک مشین کو بنا تو دیا, اب اس کے بعد جب انسان اس کو یوز کرتا ہے نا, انسان جب اپنی کوئریز ڈالتا ہے ڈفرینٹ طرح کی, اور پھر وہ اس پہ جب وہ ڈفرینٹ طرح کے خود سے آنسرز جنریٹ کرتا ہے, چیز آؤٹ پٹس یعنی کہ جنریٹ کرتا ہے, چاہے وہ جس بھی فارم میں ہو, چاہے وہ کنٹینٹ فارم میں ہو, چاہے وہ پکٹوریل فارم میں ہو, چاہے وہ ویڈیو فارم میں ہو, تو وہ جتنا بھی ڈیٹا جب انسان ڈالتا ہے اس میں اور پوچھتا ہے اس سے کچھ اور پھر وہ آؤٹ پٹ دیتا ہے تو وہ اپنے اس آؤٹ پٹ سے بھی سیکھتا ہے اور اس کو بھی اپنی میموری میں شامل کر لیتا ہے, اور آئندہ وہ فیوچر میں جب بھی کبھی وہی اس ٹائپ کی کوئری اس سے پوچھی جاتی ہے تو جو اس کا پریویس پرائر ڈیٹا تھا وہ تو وہ انالائسز میں اپنے انکلوڈ کرتا ہی ہے, پلس اس نے جو خود آؤٹ پٹ جنریٹ کیا ہوتا ہے اور اس سے جو کوئریز پوچھی گئی ہوتی ہیں وقتاً فوقتاً ان کو بھی وہ ایز اے ایکیومولیٹڈ نالج اپنے اندر رکھتا بھی ہے اور پھر انالائز بھی کرتا ہے اور اس سے پھر اور مزید نئے آؤٹ پٹ دینے کے قابل ہو جاتا ہے. تو آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک انفائنائٹ لیول کا ایک فینومنا ہے کہ جس سے کہ آپ سمجھ لیں کہ اے آئی کی نالج اور وہ سب جو ہے بڑھتا ہی جا رہا ہے, ڈے بائی ڈے بڑھتا ہی جا رہا ہے اور بڑھتا ہی چلا جائے گا. سمجھ رہے ہیں آپ لوگ بات کو؟ تو مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ میں یہ ویڈیو کوئی خالی کرنٹ افیئر کی نہیں بلکہ آپ لوگ کو شاید کوئی لیکچر وغیرہ دے رہا ہوں, تو اس کے لیے معذرت اگر آپ لوگوں کو کچھ ایسی فیلنگ آ رہی ہو تو. لیکن میں شاید اتنا خیالات میں بہہ گیا ہوں اس کو سمجھاتے ہوئے آپ لوگوں سے اس کی انفارمیشن شیئر کرتے ہوئے اتنا بہہ گیا ہوں خیالات میں کہ مجھے خود احساس نہیں ہو رہا ہے کہ از دیٹ اے لیکچر اور جسٹ اے انفارمیٹیو ویڈیو. تو بہرحال خیر اینی ویز کنٹینیو کرتے ہیں ہم بات جو چیٹ جی پی ٹی کی چل رہی ہے اسی کی جانب. تو آپ یوں سمجھ سکتے ہیں کہ اے آئی سے ہی ٹرینڈ ہوتا چلا جا رہا ہے, اور یعنی کہ ہم نے یعنی کہ انسان نے ایک مشین بنائی, اس کو کچھ ڈیٹا دیا اور اس کے اندر یہ صلاحیت پیدا کی کہ وہ اس ڈیٹا کو انالائز بھی کر سکے. اب کیا ہو رہا ہے کہ وہ مشین جتنا ہم اس کو یوز کرتے چلے جا رہے ہیں وہ اور ٹرین پہ ٹرین ہوتی چلی جا رہی ہے. اچھا, دوسرے یہ گمان کیا جاتا تھا کہ اے آئی بیسڈ میکینزمس آنے سے لائک چیٹ جی پی ٹی اینڈ ادر میکینزمس ایز ویل کہ ان کے آ لینے سے یہ ہوگا کہ جو لیبوریس ٹائپ کی جابس ہیں لائک ڈرائیورس اور سم تھنگ لائک دیٹ وہ سب سے پہلے جائیں گی, وہ سب سے پہلے متاثر ہوں گی, ہٹ ہوں گی. اور سیکنڈلی پھر لائک آفس ورکس ٹائپ کی جابیں جو ہیں وہ ہٹ ہوں گی. اور لاسٹ آف آل جو ہائیلی کریٹیو جابس ہیں, ہائیلی پروفیشنل جابس ہیں لائک فوٹوگرافرز, گرافک ڈیزائنرز, اکاؤنٹنٹس, لائرس اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں اور اس کے علاوہ دیگر ٹیکنالوجی کی چیزیں وہ سب جو ہیں لاسٹ آف آل جائیں گی. لیکن اے آئی نے تو کیا
کہ سب سے پہلے ہٹ ہی اس نے پروفیشنل اور کریٹیو جابس کو کیا, اور پھر یہ آہستہ آہستہ اپنا دائرہ آفس لیول پہ بھی بڑھا رہا ہے. اور اب تو جیسا کہ ہم نے ڈرائیور لیس بسز وغیرہ, ڈرائیور لیس کارس وغیرہ کا سنا ہے, تو اس طرف بھی یہ جا رہا ہے. لیکن یہ کہ اس نے آتے ہی آپ سمجھ لیں کہ کریٹیو جابس کو تو ایک دم سے اڑا کے رکھ دیا ہے. کنٹینٹ رائٹنگ وغیرہ ہوئی کریٹیو جابس میں. تو یہ ساری وہ مثالیں ہیں کہ جو ہم یعنی انالائز کر سکتے ہیں کہ اے آئی نے, چیٹ جی پی ٹی نے کس طرح سے ان کو ہٹ کیا ہے. اچھا, دوسرے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ چیٹ جی پی ٹی کو آپ کو معلوم ہے کہ بنانے میں کتنے لوگ انوالو تھے, ان کے کتنے امپلائز تھے اوپن اے آئی کے؟ جسٹ 200 امپلائز تھے. اور انہوں نے ایسی کیا چیز بنا دی وہ سب آپ کے سامنے ہے. لیکن میں مزید آپ لوگوں کو یہ یعنی ایک اس کو آپ جو لوگ اے آئی کو پازیٹیولی لیتے ہیں ان کے لیے خوشخبری ہے, جو اس کو نیگیٹیولی لیتے ہیں ان کے لیے بری خبر ہے. وہ یہ ہے کہ لائک اب اور بھی سینکڑوں کمپنیاں جو ہیں, سینکڑوں کمپنیز, وہ سب اے آئی بیس میکینزمس اور بھی ڈفرینٹ طرح کے لانے میں کوشاں ہیں. تو آپ سوچیں کہ کتنی تیزی سے اس نے چیٹ جی پی ٹی نے جو ہے اپنا سفر طے کیا ہے. تو جو اب سینکڑوں ادر میکینزمس آتے چلے جائیں گے وقت کے ساتھ ساتھ, جو کہ ہمیں آئندہ آنے والے کچھ ہی سالوں میں, بہت زیادہ لمبا عرصہ بھی نہیں میں کہوں گا, اور اس میں ہمیں یہ سب چینجز نظر آئیں گے. تو آپ سوچیں کہ جب چیٹ جی پی ٹی اتنا واسٹ چینج لے کے آئے, تو اور میکینزمس جو اتنا دوڑ میں لگے ہوئے ہیں, تو وہ سب جب سامنے ان کا آؤٹ پٹ آئے گا تو کس طرح کا ایک میسو چینج جو ہے وہ دنیا فیس کرے گی. اچھا, چیٹ جی پی ٹی کیا کیا کر سکتا ہے, اب میں آپ کو اس حوالے سے ذرا بتاؤں گا. تو چیٹ جی پی ٹی پہ اگر آپ کسی آرٹیکل کا لنک لکھ کے اس کی سمری مانگیں, یہ سمری بھی اس کی پرووائڈ کرے گا کسی بھی بڑے آرٹیکل کی. آپ کوئی ویڈیو کا لنک اور اس کا ٹائٹل آپ پرووائڈ کریں یوٹیوب کی یا کوئی بھی یعنی ویڈیو, تو یہ اس کی آپ کو سمری بنا کے دے دے گا اگر آپ سمری مانگیں گے تو. اس کے علاوہ اگر آپ کوئی پکچر کا لنک دیتے ہیں, شیئر کرتے ہیں پکچر کا لنک, اور اس پہ آپ اس پکچر میں کیا کیا موجود ہے, اس کی کیا ایکسپلینیشن ہو سکتی ہے, وہ یہ آپ کو کر کے دے گا. آپ کوئی ورڈ ڈاکومنٹ ڈالتے ہیں, آپ اس کی یعنی کوئی سمری وغیرہ لینا چاہیں, وہ آپ کو یہ شارٹ کر کے دے دے گا, چاہے وہ ڈاکومنٹ کتنی ہی تھاؤزنڈس آف پیجز کا ہو, یا آپ کو اس کی شارٹ سمری دے دے گا. جتنی لائنس میں مانگیں گے آپ اتنی لائنس کی دے گا. آپ یوٹیوب کی ویڈیو کے لیے اسکرپٹ لکھوانا چاہیں وہ یہ جنریٹ کر کے دے گا آپ کو. اس کے علاوہ اگر آپ اس سے کوئی بھی چیز اس کو آپ کمانڈ کریں کہ یہ ہمیں ٹیچ کر دے, تو وہ آپ اپنا جو بھی ریکویزٹ آپ چیز سیکھنا چاہتے ہیں اس کے لیے آپ لکھیں کہ ٹیچ می دس اور دیٹ تھنگ, یہ آپ کو ٹیچ کرے گا اس حوالے سے. یا آپ کو ایک ڈاکٹر کی طرح سے آپ اس سے کوئی ڈائٹ پلان مانگیں, یہ وہ آپ کو دے گا. اس کے علاوہ اگر ہم کچن کی بات کریں تو کوئی ریسیپی اگر ہم مانگیں, یہ وہ بھی آپ کو جنریٹ کر کے دے گا. کوئی بکس اور کوئی بھی چیز ریکمینڈ کروانا چاہیں, کوئی بکس وغیرہ لائک, تو وہ بھی آپ کو یہ ریکمینڈ کر کے دے گا. کوئی ویب سائٹس ریکمینڈ کروانا چاہیں کسی ٹاپک کی, یہ وہ آپ کو ریکمینڈ کر کے دے گا. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں یہ کیجول لینگویج میں, اگر آپ کوئی لیٹر کوئی آرٹیکل لکھنا چاہیں یہ وہ آپ کو لکھ کے دے گا. آپ کوئی ایموشنلی فلڈ لیٹر لکھنا چاہیں, جذبات سے بھرا ہوا, یعنی کہ آپ کسی سے معافی مانگنا چاہتے ہیں یا آپ کو منانے کے حوالے سے جو لینگویج پاسبل ہو سکتی ہے اس طرح سے کنٹینٹ لکھ کے دے گا. کوئی تعزیت کرنا چاہتے ہیں کسی کو, یعنی مبارکباد کسی خوشخبری پہ دینا چاہتے ہیں, یہ خوشی کے الفاظ, خوشی کے جذبات کو انکلوڈ کر کے آپ کو کنٹینٹ لکھ کے دے گا. کسی سے تعزیت کرنی ہو افسوس کے حوالے سے جذبات کو انکلوڈ کر کے دے گا. کسی پرٹیکولر سیلیبریٹی کی ٹون میں آپ کوئی چیز اس سے طلب کریں گے کہ یہ اس طرح سے, اس فلانی سیلیبریٹی کی طرح سے, جس طرح سے وہ بات کرتے ہیں, جس طرح سے وہ وکیبس اور ورڈنگس یوز کرتے ہیں, وہ اپنا انداز رکھتے ہیں, اس طرح سے کسی بھی ٹاپک پہ کوئی بھی پیرا یا لائنس, کچھ اسٹیٹمنٹس آپ لکھوانا چاہیں اس سے, وہ آپ کو یہ اسی کی طرح سے لکھ کے دے گا. تو یہ کیا کیا نہیں کر دے گا آپ سوچیں. اس کے علاوہ یہ آپ کو ٹور پلان کر کے دے سکتا ہے. آپ کسی سٹی کا, کسی کنٹری کا آپ نام لکھیں اور وہاں کے حوالے سے آپ اس کو آرڈر دیں کہ یہ آپ کو ٹور پلان بنا کے دے, یا آپ کو وہ بنا کے دے گا. تو جناب یہ تھی چیٹ جی پی ٹی کے حوالے سے ایک میری کمپریہنسو سی کاوش, جس میں کہ میں نے سوچا کہ آپ لوگوں سے
ساری چیزیں جو چیٹ جی پی ٹی کے حوالے سے جس کے بھی مائنڈ میں جس طرح کا سوال ہو وہ اس ویڈیو سے ضرور حاصل کرے، اور میں نے اپنے طور سے پوری کوشش بھی کی۔ لیکن یہ ہے کہ آپ لوگ فکر نہ کیجئے، آنے والی ویڈیوز میں بھی چیٹ جی پی ٹی کے حوالے سے جو مجھے معلومات گیدر ہوتی چلی جائے گی، جو میری پرسنل آبزرویشنز بڑھتی چلی جائیں گی، وہ میں آپ سے ضرور شیئر کروں گا۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔